انبیاء میں حبیب خدا کون ہے؟ جہاں جہاں تک دیوانے بیٹھے ہیں وہاں وہاں سبحان اللہ کی آواز جانی چاہیے۔ انبیاء میں حبیب خدا کون ہے؟ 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 انبیاء میں حبیب با خدا با خدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے؟ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، شہید اعظم کانفرنس، مسلک اعلی حضرت، سرزمین بنڈیا، انجمن آشخان غوث البرا، کیا بات ہے؟ واہ واہ واہ، با خدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے؟ سرکار کی طرح کوئی ہے؟ کوئی ہے؟ نہیں ہے تو محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ انبیاء میں حبیب خدا کون ہے؟ انبیاء میں حبیب خدا کون ہے؟ انبیاء میں ارے با خدا با خدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے؟ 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 پڑھتا ہوں سرکار کی آمد کے حوالے سے، سماعت فرمائیں۔ با خدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے؟ محبت سے سرکار کی آمد، اور زور سے سرکار کی آمد، ادھر والے بھی بولیں سرکار کی آمد، مختار کی آمد۔ انبیاء میں حبیب خدا کون ہے؟ کہ آمینہ کہیں اٹھی دیکھ کر آپ کو، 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 آمینہ چاند سا دوسرا میرے چاند سا دوسرا کون ہے؟ میرے اس چاند سا دوسرا کون ہے؟ میرے اس چاند سا دوسرا کون ہے؟ میرے اس چاند سا دوسرا کون ہے؟ بہت با خدا کے سوا کون ہے؟ آپ لوگوں نے بڑی محبتوں کے ساتھ، بڑی مشقتوں کے ساتھ جلسے کو سجایا ہے امام حسین کے نام پہ۔ اب میں شعر امام حسین کی ماں سیدہ فاطمہ کی شان میں پڑھنے جا رہا ہوں، اور دیکھتا ہوں جن لوگوں نے امام حسین کے نام پر جلسہ سجایا ہے وہ کتنی محبت سے پیش کرتے ہیں۔ ذرا محبت سے اپنے ہاتھوں کو امام حسین کے نام پر اٹھائیں اور کہہ دیں یا حسین، یا حسین۔ با خدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے؟
ہر دیوانے کی سبحان اللہ کی آواز یہاں تک پہنچنی چاہیے. میں شعر حاضر کرتا ہوں. باخدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے کہ مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا. اگر شعر آپ تک پہنچے تو آپ اپنی محبتوں سے نوازیں. کہ مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا, مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا, مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا, مصطفیٰ نے ارے سیدہ فاطمہ کے سوا کون ہے. نعرہ نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت سرزمین بنڈیا. مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا, مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا. ابھی اسٹیج سے نعرہ لگا. میں شعر دوبارہ پڑھتا ہوں. اب مجمع کے اندر سے نعرہ لگنا چاہیے. مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا, مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا, مصطفیٰ نے جسے دل کا ٹکڑا کہا. سیدہ فاطمہ کے سوا کون ہے, سیدہ فاطمہ کے سوا کون ہے. کوئی حسینی دیوانہ ہے نعرہ لگا سکتا ہے؟ یا غوث. تاج میرے بھائی نے ابھی نعرہ لگایا بستی بستی کریا کریا. ایک شعر پڑھتا ہوں میں تاج الشریا کی شان میں. ابھی سرکار تاج الشریا کا انتقال ہوا, پوری دنیا حیران تھی آخر اتنے لوگ آئے کہاں. ایک شعر پڑھتا ہوں تاج الشریا کی شان میں. جتنے دیوانے بیٹھے ہیں سب کی محبت یہاں تک پہنچنا چاہیے. باخدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے. شعر سماعت کریں. کہ فخر از ہر کا نعرہ لگاتے رہو. واہ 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 واہ. فخر از ہر کا نعرہ لگاتے رہو, فخر از ہر کا نعرہ لگاتے رہو, فخر از ہر کا نعرہ رضا. یار بہت اچھا بھائی کام ہے. بہت اچھا تاج الشریا. دوبارہ پڑھنے کا حکم ہو رہا ہے. پڑھیں. اس سے زیادہ محبتیں ملیں گی. فخر از ہے کا نعرہ لگاتے رہو, بستی بستی کریا کریا. فخر از ہے کا نعرہ لگاتے رہو, ہاں لگاتے رہو, ہاں لگاتے رہو. فخر از ہے کا نعرہ
کر رضا کو ہے یہ نہ پوچھو کہ اختر رضا کون ہے یہ نہ پوچھو کہ اختر رضا کون ہے یہ بتائیں یہاں پہ 24 نمبر کیوں نہیں بیٹھا ہے کتنے لوگ ہیں جو سرکارِ عالی کے بالکل سچے ماننے والے ہیں ایک شعر پڑھتا ہوں میں کہیں آپ پوری دنیا میں چلے جائیں اگر آپ کو یہ پہچان نہ ہوئی اپنا ہے یا پرایا ہے تو آپ اس شعر پر عمل کر لینا جو میں پڑھنے جا رہا ہوں سماعت فرمائیں ذرا محبت سے عشق محبت عشق محبت اعلیٰ حضرت اعلیٰ با خدا مصطفیٰ کے سوا کون ہے شیخ سماعت فرمائیں کہ نام لے لو رضا کا سمجھ جاؤ گے واہ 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 پیچھے والے بھی بولنا کوئی دیں لیکن آگے جو لوگ بیٹھے ہیں آپ لوگ تو بولیں کہ نام لے لو رضا کا سمجھ جاؤ گے نام لے لو رضا کا سمجھ جاؤ گے نام لے لو رضا کا سمجھ جاؤ گے نام لے لو بے وفا کون ہے با وفا نعرہ رسالت شہید اعظم کانفرنس عظمت امام حسین عشق محبت شہنشاہ ترنم اسلام برکاتی سرزمین بنڈیا انجمن عاشقان غوث الورا ابھی تک ہندوستان میں صرف ہندوستانی نوٹ ملتے تھے لیکن آج یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ سعودی کے نوٹ بھی یہاں ملنے لگے ہیں ماشاءاللہ سماعت فرمائیں محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ بے وفا کون ہے با وفا کون ہے نام لے لو رضا کا سمجھ جاؤ گے بے وفا کون ہے با وفا کون ہے بے وفا کون ہے با وفا کون ہے جی جی جی